Subhanallah. الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم سبحان الله ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سبحان الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فأزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار سبحان الله وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما سبحان الله صدق الله مولانا العظيم حاضرین کرام یہ جو اللہ کا پیغام پہنچانے کی سیٹ ہے نا یہ پیغمبر کی سیٹ ہے صلی اللہ علیہ وسلم اس میں خیانت کرنے والا دنیا کے سب سے خیانتگاروں سے بڑا خیانتگار نبی کریم علیہ السلام کے متعلق یہ عقیدہ ہے کہ آپ نے جو دین پہنچایا ہے آپ نے جو لوگوں کو نماز کا طریقہ سکھایا ہے روزے کا طریقہ سکھایا ہے حج اور زکوٰۃ کا طریقہ سکھایا ہے نیکی اور بدی کا فرق بتلایا ہے حلال اور حرام کا فرق بتلایا ہے قوم اس پر جو عمل کرتی ہے پوری قوم کو اپنے اپنے عمل اور عقیدے کے مطابق جزا ملے گی لیکن پوری قوم کے برابر اکیلے سرکار کو جزا اور اس کے بعد جتنے بھی لوگ مذہبی پیشوا ہیں جس وقت وہ کوئی دین کی بات قوم کو پہنچاتے ہیں قوم اس پر عمل کرے تو پوری قوم کو الگ الگ اپنے اپنے عمل کی جزا ملے گی لیکن جس نے ان کو یہ کام سکھایا ہے اس مذہبی پیشوا کو پوری قوم کے برابر ثواب لیکن پیغمبر تو کبھی غلط بات سکھا نہیں سکتا بعد میں مذہبی پیشوا جس نے کوئی ٹھیک بات سکھا سکتے ہیں وہ غلط بات بھی سکھا سکتے ہیں تو ٹھیک بات کی جس نے انہیں پوری قوم کے برابر جزا ملے گی اس طرح کسی کام میں غلطی کھانے کی وجہ سے غلط بات بتا دینے کی وجہ سے جتنا پوری قوم کو مل کے سزا ہوگی اتنا اس اکیلے مذہبی پیشوا کو سزا ہوگی کہ اس نے پوری قوم کو مسلیڈ کیا ہے غلط راستے پر ڈالا ہے اس لیے یہ مذہبی پیشواؤں کے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے سوچ بچا کر کوئی بات کرتے وقت اس بات کو سوچیں کہ میں اگر کوئی غلط عقیدہ یا غلط عمل قوم کو سکھا دیتا ہوں تو پوری قوم کو مجموعی طور پر جتنی سزا ہوگی اتنا مجھ اکیلے کو ہوگی کسی بھی ذی شعور کو عقل رکھنے والے کو یہ جرت نہیں کرنی چاہیے کہ میں واہ واہ کے لیے اپنے لیے قیامت میں سزاؤں کا مجموعہ تیار کر لے پوری پوری قوم کو جو بات غلط بتلائی ہے اس کے برابر اپنے سر کو تیار کرے کہ وہ ساری ضربات میرے سر میں ماری جائے کہ میں نے قوم کو غلط راستے پر ڈالا تھا اس لیے دوستو آج تک یہ 33واں سال چل رہا ہے جتنی باتیں آج تک کی ہیں جب کبھی اس بات سے مزاحمت ہوئی ہے تو میں نے اس کا مقابلہ صحت مند طریقے سے ذمہ داری کو محسوس کرتا ہوں خواہ چھوٹی جگہ میں بیٹھا ہوں یا بڑی جگہ میں بیٹھا ہوں میرے مخاطب 10 آدمی ہیں یا 10 لاکھ آدمی ہمیشہ جو بات دیکھی ہوئی ہے وہ کی ہے
جو بات دیکھی ہوئی تھی وہ کی نہیں. سبحان اللہ. دیکھنے کی چیز اخبار نہیں ہے, اشتہار نہیں ہے, ٹی وی نہیں ہے, ریڈیو نہیں ہے, کتابیں ہیں. آپ کو پتہ ہے گزشتہ سال میں نے یہاں مکان خریدا ہے, یہ 31 برس تک بغیر مکان کے رہا ہوں. جو پیسے اللہ نے دیے وہ سارا کتب خانہ خریدا ہے, اور کتب خانہ ایک ایک کر کے میری ہر کتاب کو چیک کرے. اگر ہر کتاب پر میرے نوٹ لگے ہوئے ہیں تو پھر سمجھے کہ میں کام کرتا ہوں. اللہ کا شکر ہے, یہ حال میں جو مناظرہ ہوتا ہے اس پر اب مولوی تو چپ کر گئے مکمل, لیکن مولویوں نے اپنی بیگموں کو تیار کیا ہے, وہ لوگوں میں غلط عقائد پھیلا رہی ہیں اور بتا کہ یوں نہیں ہوا تھا, یہاں ہوا تھا. اس لیے میں آج بھی جمعے پر بھی وہ کتابیں لایا ہوں جن میں اندر وہ بحثیں موجود ہیں, اور اس 11ویں شریف پر بھی مکمل طور پر گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ میں تقریر کروں گا. آپ ریکارڈ کر کے اپنے گھروں میں لے جائیں گے, اس کو کمپیئر کریں کہ کوئی آدمی آپ سے بات کرے تو آپ کے پاس وہ ٹیپ موجود ہوگی, آپ وہ ٹیپ نکال کے دیکھیں گے تو اس کے اندر کتاب بھی موجود ہوگی, والیوم بھی موجود ہوگا, سبا بھی موجود ہوگا, ادارہ بھی موجود ہوگا. آپ کو جواب دینے میں بھی دقت نہیں ہوگی, اور اپنے اطمینان کے لیے پہلے چاہیے ہوتا ہے کہ جو بات میں کرتا ہوں, میں عقیدہ رکھتا ہوں یا عمل کرتا ہوں, وہ یقین کی حد تک صحیح بات ہے کہ نہیں. اس کی یقین کی حد تک جاننا سمجھنا یہ ایک دینی ضرورت کی چیز ہے. تو اس میں جو آیت پیش کی تھی انہوں نے, آج وہ صرف آیت پر گفتگو کرتے ہیں, جو حدیث پیش کی تھی وہ پیش کریں گے انشاءاللہ 11ویں شریف پر, اس کا اصل ریکارڈ بھی پیش کریں گے, جو ہم نے اس کا رد پیش کیا تھا وہ کتاب بھی پیش کریں گے کہ یہ حدیث موضوع ہے, اس کے اندر کوئی سچائی نہیں, وہ کتاب بھی پیش کریں گے تاکہ آپ یہ فیصلہ کر سکیں. ہم نے کوئی بات ایسی نہیں کی جو شور کے ذریعے سے ہم نے اپنی بات بنوائی, جس کے بعد دلائل ہوتے وہ شور نہیں کرتا. اس لیے ساری دنیا میں دیکھا گیا ہے, چائنا تک سے باتیں آئی ہیں, دوستوں نے بتلائی, ہم نے دیکھا ہے وہ, لیکن ہماری طرف سے کوئی شور نہیں ہے, ان کی طرف سے گالیاں بھی ہیں, شور بھی ہے. جواب آتا ہو تو شور کوئی کیوں کرے. یہ جو میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد اللہ کے رسول ہے, والذین معہ, اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہیں وہ سارے کے سارے اشداء والکفار, کافروں پر بڑے سخت ہیں, رحماء بینہم, آپس میں بڑے رحم دل ہیں, اور تراہم رکعاً سجدین یبتغون فضلاً من اللہ, آپ ان کو دیکھیں گے ایسی حالت میں کہ وہ رکوع کر رہے ہوں گے, سجود کر رہے ہوں گے, لیکن ان کا مقصد کیا ہوگا, یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانہ, رکوع و سجود میں جھک کر اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کر رہے ہوں گے اور اس کا راضی نامہ تلاش کر رہے ہوں گے. ذالک مثلہم فی التوراۃ, یہ کمیونٹی جو ہے جس کا ہم نے ذکر کیا ہے, ان کا حال تورات اور انجیل میں یوں ہے کہ قزر عین ایک ایسی قوم ہوگی جس طرح کھیتی ہوتی ہے, قزر عین اخرج شطعہ, تو اس میں بالی نکالے گی جس طرح کھیتی ایک بالی نکالتی ہے, فآد لہو, پھر اس کو وہ کھیتی مضبوط کر دیتی ہے, افعاد فاستغلظ, پھر وہ اس کے ڈنٹھل موٹے ہو جاتے ہیں, فاستغلظ فاستوى علی سوقہ, پھر وہ کھیتی کے جو پونپلے ہیں وہ اپنے ڈنٹھل پر سیدھی کھڑی ہو جاتی ہیں. یوجب الزرع لیغیظ بهم الکفار, اس کو دیکھ دیکھ کے کاشتکار خوش ہو جاتا ہے, جو میں نے کہ میں نے زمین کاشت کی ہے اس کے نتیجے اچھے نکلے ہیں. اس کا مقصد یہ ہوگا کہ اس ترقی کو دیکھ کر کافر جلیں. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے کام کیے, منہم درعا حال کے, وہ ان میں سے ہیں. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے, ان میں سے ہیں, درعا حال کے, وہ ان میں سے, اس کو کہتے ہیں من بیانیہ. اگر کہیں ان میں سے بعض ہیں تو اس کو کہتے ہیں من تبیزیہ. من کے دو معنی ہیں اس جگہ, من کے بہت سارے معنی لیکن اس جگہ دو معنی انوالو ہیں, ایک مذہب ہے سنیوں کا, ایک مذہب ہے شیعوں کا. شیعے کہتے ہیں یہ من تبیزیہ ہے, بعض کے معنی دیتا ہے. اہل سنت کہتے ہیں یہ من بیانیہ ہے, تبیزیہ نہیں ہے, در آن حال کے وہ ان میں سے ہیں. کیا وعدہ کیا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو
بخش دے گا وعد اللہ ولذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظیما اور بہت بڑا اجر دے گا بخشنے کا اور بہت بڑا اجر دینے کا وعدہ کیا تفسیر کرتے وقت ایک تو جو ہے ایٹلس آف قرآن مجید ہے یعنی وہ نقشہ جس جگہ وہ آیت یا سورت نازل ہوئی وہ جگہ کون سی تھی اس پر مستقل الگ کتابیں نہیں لکھی گئی ہیں جن کا نام ہی ایٹلس آف ہولی قرآن ہے یہ آیت کہاں نازل ہوئی اس کا شان نزول یہ بتاتا ہے بندے کون سے تھے جن کے بارے میں نازل ان کی گنتی کیا تھی جگہ کون سی تھی حال کیا تھا وقت کون سا تھا یہ سب چیزیں جس وقت آپ کیلکولیٹ کریں تو آپ ایک مناسب نتیجے پر پہنچ جائیں گے اور پھر یہ کہ فن تفسیر میں آپ کو میں نے یہ درجنوں مرتبہ یہ بات بتلائی ہے کہ ساری آیت جو گزر چکتی ہے خاتمے پر ایک ٹکڑا ہوتا ہے جس کو عام طور وقف کے ذریعے سے قرآن جدا کرتا ہے یہ قرآن جی کی پنکچویشن ہے اوقاف و رموز اس کو جدا اس لیے کرتا ہے کہ وہ اس سارے مضمون کے بعد اوپینین کلاز ہوتی ہے یہ اس پر تبصرہ ہوتا ہے جو آیت گزر چکی ہوئی ہے اس کے خاتمے پر اس کا ٹکڑا الگ کرنا وقف کے ذریعے سے اس کا مطلب اس کا جو انگریزی میں کہتے ہیں اوپینین کلاز یہ اس کے بارے میں رائے قائم کرنے رائے کیا ہے خواتیم آیات قرآن کا ایک مستقل مضمون ہے اور مستقل علم ہے اگر وہ نہ جانے تو تفسیر کرنی اس کے لیے حلال نہیں ہے پیچھے کچھ بھی ہوا ہے یہاں آ کر کے کنکلوژن دیا ہے قرآن نے وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے اچھے کام کیے جن کا عقیدہ صحیح تھا یہ جو لوگ گزرے ہیں نا ان کا حال ہے اگر ان کا عقیدہ غلط ہوتا تو کبھی اللہ ان کو آمنو نہ کہتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حضور مفکر اسلام اگر ان کے اعمال ٹھیک نہ تو عمل اس کا اعتقاد کبھی نہ کرے پھر منہم جو ہے یہ فیصلہ کرے گا کہ جو آیت میں گزرے ہوئے سب کا ذکر ہے یا چند کا ذکر ہے اگر اس میں سے چار کا ذکر آپ نکالیں تو یہ منہم بعض کے مان دے گا یہ ان کے بعض کا مذہب جو ہے یہ شیعہ کا مذہب جو کہے صرف چار اس سے مراد ہیں قرآن کہتا ہے وہ سارے انہی میں سے ہیں اس سے پتا چلا کہ قرآن کی بولی میں اس کے معنی چار کے نہیں ہیں اس کے معنی سب کے اچھا پہلے یہ سمجھنا ہے آپ کہ یہ آیت کس مہینے میں کہاں نازل ہوئی یہ چھٹا سال ہجرت ہے ذی قعدہ کا مہینہ ہے سرکار دو عالم علیہ السلام نے پروگرام بنایا کہ ہم نے جانا ہے عمرے کے لیے اور جانا کسی ایسے راستے سے ہے کہ راستے مانا ہمارا کسی سے تصادم نہ ہوگا حد حرم میں پہنچ چکے ہیں تو پھر ہمارے بارے میں وہ آگاہ ہو جائے تو کوئی مذاکرہ نہیں یہ بات آپ نے کی کیوں جبکہ بدر کی جنگ لڑی جا چکی ہے ان کے 70 آدمی قتل ہو گئے ہیں 70 آدمی گرفتار ہو گئے ہیں اس کے بعد انتقامی طور پر تیسرے سال ہجرت میں احد میں انہوں نے 70 صحابہ کو شہید کیا اس کے بعد احزاب کی جنگ ہو چکی ہے اتنی تھی تابڑ توڑ اور زوراور جنگیں ہو چکی ہوئی ہیں تو پھر سرکاری دو عالم سامنوں کے شہر میں جانے کی جسارت کیوں کی سبحان اللہ کوئی قانونی پروٹیکشن ہونی چاہیے اس کا جواز ہونا چاہیے اس وقت کا کسٹمری لا یہ تھا کہ حج اور عمرے کے لیے کوئی یہودی آ سکتا تھا کوئی عیسائی آ سکتا تھا کوئی مومن آ سکتا تھا کوئی مشرک آ سکتا تھا پر جو آدمی احرام باندھ کے آ جائے اس پر کافر بھی ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے یہ کسٹمری لا تھا ان کا قانونی رواج اور یہ ایسا محکم قانون تھا کہ اس کے خلاف ورزی کوئی نہیں کرتا تھا اگر کوئی اس کے خلاف کرے تو ساری دنیا مل کے اس کو لعنت لعنت کہتی تھی اس وجہ سے ان کا ہم احرام باندھ کے چلتے ہیں جس نے ہمیں احرام باندھا ہوا دیکھا ہوگا وہ اپنا ہاتھ نہیں اٹھایا اگر حرم شریف میں پہنچ جائیں وہاں تو شکار کرنا بھی منع ہے ہاتھ اٹھانا کسی بندے پر مارنے کے لیے تو جائے خود ہے نا جن جانوروں کا شکار حلال ہے وہ بھی حرام ہو جاتا ہے کیونکہ حرم شریف ہے سبحان اللہ اس کو آپ لوگ نہیں کہتے پٹاٹے نہیں چاہیے آئے ہوئے آسان مرید طالب آنے ہونے سے تو کوکڑوں کی بھی شیر اسے کرنے ہونے ارے ڈاڑیاں چاہیے نہ کوکڑی ڈاڑیاں نہ کوکڑی نہ شیر نہ اس
وجہ سے وہ لوگ اس یہ عقیدہ رکھتے تھے یہ ایسی ذات کی کے ساتھ منسوب ہے یہ جگہ جو سب سے زبردست ہے، اس لیے یہاں کسی پر ہاتھ نہیں اٹھا. سرکار پگڈنڈیوں کے راستے سے ادیبیہ میں پہنچ گئے. ادیبیہ کی سچویشن کو جاننے کی ضرورت ہے. اس کو کہتے ہیں ایٹلس آف ہولی قرآن. اس کا بعد حصہ حرم شریف میں ہے، بعد حصہ حرم سے خارج ہے. جس جگہ سرکار نے ڈیرا لگایا، حرم بھی سمجھنے کی چیز ہے. حرم اس حصے کا نام ہے کہ جس حصے میں شکار کرنا بھی منع ہے، کسی پر ہاتھ اٹھانا بھی حرام ہے، جس کو انگریزی میں سینکچوری کہتے ہیں. سینکچوری یہ انگریزی بھی جو جانتے ہیں ان کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ پری اسلامی انگریزی اور ہے. حرم کو کہتے ہیں سینکچوری. جو حمایہ اس کو کہتے ہیں پروٹیکٹڈ ایریا. جو اس کے شاعر اللہ ان کو کہتے ہیں ایمیننسز. شاعر اللہ کا ترجمہ کرنا پڑے اس کو کہتے ہیں ایمیننسز. اب یہ کون سی جگہ سینکچوری ہے؟ اس جگہ سرکار پہنچ گئے. اب انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا کہ سرکار کعبہ شریف پر حملہ کرنے کے ارادے سے آئے، مکے پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. ان کی اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے ایک سفیر بھیجنا پڑا. مختلف لوگوں سے سرکار نے بات کی، انہوں نے مختلف عذر پیش کیے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بدر کی جنگ میں شریک ہی نہیں ہوئے تھے کیونکہ ان کی اہلیہ محترمہ بیمار تھی. ان کی وجہ سے سرکار نے ان کو وہاں مدینہ شریف میں ٹھہرنے کی اجازت دی، اور اس کے باوجود سرکار نے اس کو حاضرین بدر میں شمار کیا. یہ سرکار کے مختار پر ہونے کی دلیل ہے. وہاں اپنے بیگانے اس حدیث کو بیان کرتے ہیں، بندہ موجود نہیں ہے. سرکار اس کو کہتے ہیں یہ حاضرین بدر میں سے ہے. مال غنیمت میں ان کو برابر کا حصہ دیا، حالانکہ وہ تھے ہی نہیں وہاں. یہ سرکار کی مرضی پر ہے. کسی غیر حاضر کو حاضر کر دے دیں اور حاضر کو غیر حاضر کر. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شہزادہ غوث اعظم. متوقع وقت کے مطابق واپس وہ نہ لوٹ سکے، چونکہ انہوں نے کسی کا جانی ماری کوئی نقصان نہیں کیا ہوا تھا. ان کی برادری بھی کافی تعداد میں تھی، کیونکہ بنو امیہ بڑی دیر کے بعد مسلمان ہوئے، تو بنو امیہ کی آبادی وہاں موجود تھی. جو بنو ہاشم تھے وہ سرکار کے تعلق کی وجہ سے کافی تعداد میں ہجرت کر کے آگئے تھے. اسی وجہ سے مدینہ میں اجماع قائم کرنے کے بارے میں جب تک ہاشمی لوگ بیچ میں شریک نہ ہوں، آل بیت رسول شریک نہ ہوں. صاحب شمس الائمہ سرخسی نے مبسوط کے اندر لکھا ہے، اصول سرخسی کے اندر لکھا ہے کہ اس وقت تک اجماع منعقد نہیں ہوتا جب تک کہ آل بیت رسول اس میں شامل ہوں. جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 318 کے اندر شمس الائمہ سرخسی نے، جو بڑے پائے کا آدمی ہے، اس جتنا اصولی بات میں حنفیوں میں کوئی نہیں گزرا، انہوں نے لکھا ہے جس اجماع میں آل بیت رسول شریک نہ ہو افضلیت کی بحث یہاں آ کر کے وہ سارے بھانڈے پھوٹ جاتے ہیں اور چوراہے میں پھوٹ جاتے ہیں. کیوں؟ آل بیت رسول میں سے ایک بھی ایسا نہیں تھا جو حضرت علی کرام کو افضل نہ سمجھتا. تو پھر ان کے اس اختلاف کے ہوتے ہیں وہ دوسرے کی افضلیت پر اجماع کیسے ہو سکتا ہے؟ مسلمان یہ سارے لوگ بڑی تعداد میں ہاشمی لوگ جو تھے آ گئے تھے مدینہ طیبہ میں. حضرت عثمان کو کیوں وہاں بھیجا گیا؟ کہ وہ ایسی برادری کے آدمی تھے کہ جن کے لوگ مہاجروں کے گنتی میں کم آئے تھے، اور انہوں نے کسی کا جانی مالی نقصان بھی نہیں کیا تھا. اور ان کے دور حکومت میں ان کو اس بات کی بھی خاص سہولت ملی تھی کہ عثمان کے ساتھ ہمارا کوئی عداوت نہیں ہے، اس نے ہمارا کوئی آدمی نہیں مارا ہوا، اس لیے اس کو اپنا پیشوا سمجھ جانے میں کوئی دقت نہیں. حضرت عدل قرار کے ساتھ یہ اختلاف تھا کہ ہر قوم کا سورما مولا مرزا نے مارا. 40,000 آدمی حضرت عدل قرار کی تلوار کا نشانہ بنا تھا، اس لیے آپ کو اپنے دور میں خاصی تکلیف پیش آئی. اس لیے مسلمان ہوئے تھے ان لوگوں کی اولاد میں سے تھے. کوئی کہتا میرا دادا مارا ہے، کوئی کہتا میرا چچا مارا ہے، کوئی کہتا میرا بیٹا مارا ہے. کوئی بھی ایسا قبیلہ نہیں تھی جس نے کہا علی نے میرا کوئی نہیں مارا. اب حضرت عثمان کو بھیجا کہ جا کر ان سے بات چیت کرو کہ اگر ہم لڑائی کے لیے آئے ہوتے تو ہم نے احرام کیوں باندھے ہوتے؟ ہمارے پاس جنگی سامان کیوں نہ ہوتا؟ نیزے ہمارے پاس نہیں ہیں، تیر ہمارے پاس نہیں ہیں، منجنیق کوئی ہمارے پاس نہیں ہے. ہم تو ایک ایک تلوار حفاظت جان کے لیے لائے ہیں اور 2 چادریں ہیں احرام کی. ایسی حالت میں نہ کوئی قانون رواج اس کی حمایت کرتا ہے، نہ قانون شرع اس کی حمایت کرتا ہے کہ ہم کسی سے لڑیں. کچھ دیر ہو جانے کی وجہ سے
مشہور کر دیا گیا کہ ان کو شہید کر دیا گیا ہے. اس پر سرکار کے صحابہ شیخ تھے ان کے یاد سولا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جیسے بے ذرہ آدمی کو انہوں نے شہید کر دیا ہے تو ہم جب تک ان کا بدلہ نہ لیں پیچھے نہیں ہٹیں گے. سرکار نے پھر کہا بیعت کرو. بیعت ہوئی. کس پر بیعت ہوئی؟ یا رسول اللہ ہم بھاگیں گے نہیں. سبحان اللہ. سمجھ آ رہی ہے بات؟ کیا بات ہے. سبحان اللہ. آپ کا ساتھ دیں گے. بھاگیں گے نہیں. اللہ. کیونکہ پہلے اوہر سیر میں بھاگنے کی مثال قائم ہو چکی ہوئی تھی. اس بات کی انشورنس چاہیے تھی کہ بھاگے گا کوئی نہیں. اللہ. بیعت کے وقت انہوں نے کہا تھا یا رسول اللہ ہم آپ کے ساتھ رہیں گے اور بھاگیں گے نہیں. سبحان. اصولی طور پر جس مطلب پر بیعت ہوتی ہے وہ بیعت اسی بارے میں سمجھی جاتی ہے. مثلاً حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں نحن بایعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی ایمان ما بقینا ابدا. ہم نے سرکار سے بیعت کی تھی کہ جب تک زندہ رہیں گے اس وقت تک آپ کے عقیدے پر ثابت قدم رہیں گے. یہ ایمان پر بیعت تھی. نحن بایعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما بقینا ابدا. ہم نے آپ سے بیعت کی تھی کہ جب تک دنیا میں زندہ ہیں اسلام پر قائم رہیں گے. وہ پہلی بیعت ایمان ہے. یہ دوسری بیعت اسلام ہے. عام حالات میں جو تھا نحن بایعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی الجہاد ما بقینا ابدا. ہم نے سرکار سے بیعت کی تھی کہ جب تک زندہ ہے جہاد کرتے رہیں. اس کا نام بیعت جہاد. یہ بیعت معیت ہے اور بیعت عدم فرار ہے. آپ کے ساتھ رہیں گے بھاگیں گے نہیں. یہ بات سمجھ والی ہے. یہ بیعت ساتھ کی ہے. کتنے آدمی نے کی ہے؟ 1400 آدمی نے کی ہے. اس کے بارے میں 1500 کی بھی روایت ہے لیکن وہ سعید بن المسیب کا ایک غلام ہے وہ کہتا ہے میں نے جابر بن عبداللہ انصاری سے پوچھا وہ کہتے ہیں 1500 آدمی تھے. بخاری کا ریکارڈ کہتے ہیں 1400 آدمی. اچھا بندہ وہ 1400 بیعت سبھی نے کی ہو آپ کے ساتھ رہیں گے بھاگیں گے نہیں. تو جس وقت اس کے بارے میں آیت نازل ہوئی رب کریم نے کہا جو اس کے ساتھ ہے نا وہ سارے کے سارے کافروں پر سخت ہے. وہ سارے کے سارے ایمان والوں پر رحم دل ہیں. وہ سب کو دیکھو گے رکوع اور سجود کے حالت میں ان کو پاؤں گے. اب یہ چار کا حال ہے یا سب کا حال ہے؟ سب کا حال ہے. اب رب کریم بیان کرے کہ والذین معہ وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہیں. یہ جملہ نامکمل ہے. یہ صلہ موصول کی ترکیب ہے. اللہ دین اس میں موصول ہے. معاو اس کا ذرا مستقر صلہ ہے جس کو کہتے ہیں انگریزی میں ریسٹرکٹیو ریلیٹیو کلاز. ریسٹرکٹیو ریلیٹیو کلاز جو ہے یہ کلاز ہوتی ہے یہ سینٹینس نہیں ہوتا. یہ جزو جملہ ہوتا ہے پورا جملہ نہیں ہوتا. تو بات کو سمجھنے کے لیے پورا جملہ چاہیے. جب جملہ ہی مکمل نہیں ہوا تو بات کس سے پتہ چل گئی ہے؟ جملہ مکمل نہیں ہوا. ذمہ داری سے کہتا ہوں. اب جو باتیں میں کر رہا ہوں یہ ریکارڈ ہو رہی ہے ساری دنیا میں پھیل رہی ہیں. میری طرف سے کسی پر کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ یہ میری بات میں پھیلا. جس جہاں چاہتا وہ پھیلا. خود فیس کروں گا. پیسے کمایا سکتا ہے تو یہ بھیج کے پیسے کمائے. میں اس کا احسان مند ہوں کہ میری بات کو ان تک پہنچا دے. لیکن اگر کوئی مقدمہ پڑ جائے تو میں خود لوں گا. اس کی ذمہ داری وہ ویڈیو تقسیم کرنے والے پر نہیں ہوگی. اس کی ذمہ داری میں اوپر. بات سمجھ آ رہی ہے؟ میں کہتا ہوں جب جملہ ہی پورا نہیں ہوا تو بات کس طرح پوری ہو گئی ہے؟ اللہ. جملہ اس سے نہیں پورا ہوتا کہ اللہ دینا معاون اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہیں. آپ کو اگر کہیں وہ لوگ جنہوں نے کل آپ کے ساتھ روٹی کھائی جملہ پورا ہو گیا؟ نہیں پورا ہوا. جب آپ کی بات پوری نہیں ہوئی بالکل اسی کی نقل ہے. عربی میں کس طرح پوری ہو گئی ہے؟ عربی میں بات پوری ہونے کے لیے جملے کا پورا ہونا اس کا انتظار کرے گا. جملہ پورا نہیں ہوا. اس پر وہ کہتے ہیں معاؤ سے مراد حضرت عمر صدیق ہے. جب جملہ ہی پورا جو ہے مراد کس سے پتا چل گئی ہے؟ والذین معاؤ اور وہ لوگ جمع کا صیغہ ہے. وہ کتنے ہیں؟ 1400 آدمی ہیں. آپ 1400 میں سے چار کو نکالنا چاہتے ہیں تو باقی 1396 کو بیچ میں سے نکال کے چار بلا لیتے ہیں. خدا سے جنگ لڑتے ہیں کہ نہیں لڑتے؟ خدا کہے جو اس کے ساتھ ہے. اب اس پر ایک پہلو سے نہیں کئی پہلو سے گفتگو کریں گے.
پہلی بات یہ کہ جس وقت قرآن مجید کی تفسیر کی جائے ایک تو محسرین اس پر گفتگو کریں گے، دوسرا یہ کہ محدثین اس پر گفتگو کریں گے. محدثین نے کہا ہے ایک بات یادگاری ہے کہ صحابی کوئی روایت کرے صحابی پر تنقیدی تبصرہ نہیں ہو سکتا، راوی پر آپ کر سکتے ہیں جس نے صحابی سے آگے روایت کیا. جو اصحابت کل ہو مدور، میرے سارے صحابی سچے ہیں. یہ ہم پوچھنا نہیں کہ ان کو ایمیونائز کس نے کیا ہے، ایمیونٹی کس نے ان کو پیش کی ہے، محفوظ ان کو کس نے کیا ہے. وہ قرآن مجید کی آیتیں پیش کی جاتی ہیں کہ ان آیتوں کے ذریعے سے رب نے ان کی تصدیق کر دی ہے، ان کی توثیق کر دی ہے، اور ایک کی نہیں چار کی نہیں سب کی، ایک کی نہیں چار کی نہیں سب کی. بات سمجھ آ رہی ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں جو سرکار کا فرمان ہے، میرا صحابی کوئی روایت کرے اس پر نہیں کہہ سکتے یہ آدمی صحابی جھوٹا ہے، یہ آدمی بچلن ہے، یہ آدمی خیانتگار ہے، یہ رشوتگار ہے. صحابی پر یہ گفتگو نہیں ہو سکے گی. کیوں؟ کہ پروردگار عالم نے ان کو پروٹیکٹ کیا قرآن مجید کی آیتوں کے ذریعے. ان آیتوں میں سے یہ بھی ایک آیت ہے جس میں رب نے کہا وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہیں وہ سارے کے سارے کافروں میں سکتے ہیں، اور آگے چل کے رب نے کہا ان سے میرا وعدہ ہے کہ میں ان کو بخشوں گا بھی اور اجر عظیم بھی عطا فرماؤں گا. تو اس پر محسنین کرام اور محدثین کرام لکھتے ہیں کہ کیوں ہم کہتے ہیں کہ صحابی پر تنقیدی تبصرہ نہیں ہو سکتا. اہل سنت کا یہ مطلب ہے کسی بھی صحابی نے کوئی روایت کی ہو آپ اس سے آگے روایت کرنے والے راوی پر گفتگو کریں کہ یہ صحابی اس کا حافظہ ٹھیک نہیں، یہ بندہ سچا نہیں، یہ بدچلن ہے، اس کے اندر یہ خرابی ہے، یہ خیانت کرتا ہے، یہ حدیثیں گھڑتا ہے. کسی صحابی پر یہ الزام آپ دینے کا حق نہیں رکھتے، صحابی حدیثیں گھڑتا ہے. سمجھا کی بات؟ اس کی پروٹیکشن کے سلسلے میں یہ بھی آیت پیش کی ہے کہ ان آیتوں میں سے یہ بھی ایک آیت ہے جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے سارے صحابہ کو محفوظ قرار دیا. اب اگر یہ چار کے متعلق ہو تو پھر تو یہ معنی بنے گے یہ چار روایت کریں تو آپ ان پر تنقیدی تبصرہ نہیں کر سکتے، ان پر چیز میں گوئیاں نہیں کر سکتے، باقی کریں تو کر سکتے ہو. باقی اگر بات سمجھا رہی ہے ٹھیک ہے، باقی صحابہ اگر بات کریں تو ان پر آپ اپنی مرضی کے مطابق جو تنقیدی تبصرہ کرنا چاہیں کریں، جو عیب نکالنا چاہے وہ نکالیں. قرآن نے منع کر دیا ہے کہ رب نے ان کا سرٹیفکیٹ پیش کیا، رب نے ان کو ویریفائی کیا ہے، رب نے ان کی تصدیق و توثیق کی ہے. اس رب کی شہادت صفائی کے بعد آپ کو یہ رائے نہیں پہنچتا. اگر سب کے متعلق یہ ہو ہی نہیں، صرف چار کے متعلق ہو تو سب کی پروٹیکشن تو نہ ہوئی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جن کو اپنا پیشوا کہتے ہیں انہوں نے کیا لکھا ہے. یہ میرے پاس ایمان اور اس پر حاشیہ سید رحیم الدین مراد آبادی کا، اس کا نام ہے خزانہ الرفاع. اب ہم دیکھیں گے انہوں نے یہ چار کے بارے میں بات کی، یہ سب کے بارے میں. یہ سورۃ 48 ہے، سورۃ فتح، اور اس کی آخری آیت سورۃ آیت نمبر 29. سبحان سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد آل سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ جلدی اکرمتی السلام علیکم سیدی رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ جلدی اکرمتی. یہ اس سے اب چندہ لیتے ہیں اچھا. اب ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ جن کو اپنا مذہبی پیشوا کہتے ہو، اعلیٰ حضرت کو کہتے ہو نا، صحیح نعیم الدین والبادی کا ترجمان کہتے ہو نا، دیکھنا انہوں نے کیا لکھا ہے. صحابہ سب کے سب صاحب ایمان و عمل صالح ہیں، اس لیے یہ وعدہ سبھی سے ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ.
زحمت کرنی پڑے گی, اس لیے آپ یہ خود دیکھ لیں. یہ سورہ فتح ہے, اس کی یہ آخری آیت ہے, آیت 29. اس کے نیچے یہ فٹ نوٹ دیا ہوا ہے 87 سے نیچے دیکھیں. والذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم, کہ وہ لوگ جو ایمان لائے, جو اچھے کام کیے, ذرا اہل کے وہ انہی میں سے ہیں. اس سے کون مراد ہے؟ صحابہ سب کے سب صاحب ایمان و عمل صالح ہیں, اس لیے یہ وعدہ سب سے ہے. ایک بات تو یہ سمجھ میں آئی کہ نہ آئی, کہ جن کو اپنا پیشوا کہتے ہیں ان کے ویوز انہوں نے پڑھے ہوئے نہیں. اللہ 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 اللہ, سمجھے بات. اور جو پرنسپل ہے کہ پوری آیت پر تبصرہ ہوتا ہے, یہ اوپینین کلاس ہے, کہ یہ جو لوگ گزرے ہیں یہ سب مراد ہیں, ان سب سے یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اب اس پر ہم گفتگو کرنا چاہیں گے کہ اس آیت کو کیٹیگری وائز کون سے کھاتے میں ڈالا گیا ہے. کیا یہ ان آیات میں سے ہے جو تمام صحابہ کرام کو پروٹیکشن مہیا کرتی ہے, یہ کہتی ہیں جنہوں نے سرکار کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے ان پر کوئی تنقیدی جملہ نہیں بول سکتی. سنیوں کا یہی امتیاز ہے. ایک وہ مولوی صاحب ہیں, ان کی عورت نے شور مچایا ہوا ہے, حق سب یار کا نعرہ شیعہ کا نعرہ ہے. کیسی الٹی خاتون ہے تو, یہ سمجھ لیں شیعہ کے سارے صحابہ کو مان جاتے ہمارے اختلاف ان سے. وہ سارے صحابہ کو نہیں مانتے, وہ تو کہتے ہیں کہ اصول کافی کے اندر لکھا ہوا ہے حضور کے وصال کے بعد سارے صحابہ مرتد ہو گئے, صرف پانچ آدمی بچے تھے صحابہ میں سے. وہ تو صرف پانچ کے قائل ہیں, اور وہ اہل بیت کو نکال کے, اہل بیت کو صحابی نہیں کہتے, وہ دوسرے لوگوں کو صحابی کہتے ہیں. پانچ بندے مسلمان رہ گئے تو باقی سارے مرتد ہو گئے تھے. میرے شیعہ کا یہ نعرہ ہوا سب یار تو شیعہ مذہب کا ختم ہو گیا. اور یہ وہ کہتی ہے میں فلاں بزرگ جو ہے اپنے پاکستان کے عالم دین سید صاحب ان کا نام لیتی ہے, میں نے اسے 22 سال پڑھا ہے. میں نے کہا 22 سال تو انہوں نے خود نہیں پڑھا, 22 سال کسی نے نام نہیں پڑھا. اب جس آدمی کی تو بیگم ہے اگر پڑھی ہوئی ہوتی تو ایسے آدمی کی تو بیگم بنتی ہے, اس کو تو نوکر میں رکھتی جس کی بیگم بنی پھرتی ہے تو. سمجھ آ گئی یہ بات. یہ اکثر یار کا معنی بنتا ہے کہ بنتا, یہ آدھا سبھی سے ہے. یہ ان آیات میں سے جن میں پروردگار عالم نے صحابہ کو پروٹیکشن دی ہے. اب آپ اس پر غور کرنا چاہیں گے کہ یہ جو آیت ہے اس پر بات گفتگو کی ہے. میرے ہاتھ میں یہ کتاب, اس کا نام مقدمہ ابن صلاح. یہ کوئی حدیث آپ کے سامنے آ جائے, خواہ وہ بخاری کی ہو, خواہ وہ مسلم کی ہو, خواہ باقی کسی کتاب کی ہو, جس کے ٹچ سٹون پر, جس کے کرائیٹیرین پر, جس کی کسوٹی پر آپ پڑھتی کہ وہ یہ کتاب ہے. اس کا نام مقدمہ ابن صلاح. یہ جو رپورٹ پڑھے نا کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ غلط ہے, یہ من گھڑت ہے, یہ سچ مچ حدیث ہے, یہ پکی بات ہے کہ کچی بات ہے, یہ جن راویوں کے ذریعے سے ہمارے تک پہنچی ہے وہ راوی سچے کہ جھوٹے ہیں, ان کو پرکھنے کے لیے یہ کتاب لکھی گئی ہے. ان کا سن وفات جو ہے وہ 642 ہے. اس سے پیشتر یہ کتاب لکھی گئی ہے خطیب بغدادی کی, قدیم بغدادی کی الکفایہ فیل میں روایا. ان کا سن وفات 463 ہے. ان دونوں کی رولنگ آپ کو نکال کے بتلاتے ہیں کہ انہوں نے یہ آیت لکھ کے کیا مراد لی. اور اس سے پیشتر وہ آدمی علامہ ابن بلبر, جن کا تتبع کیا ابن حجر اسقلانی نے بھی, ابن حجر مکی نے بھی, ملا علی قاری نے بھی, جتنے چوٹی چوٹی کے محدث ہیں سب نے ان کے حوالہ جات کوٹ کیے ہیں, وہ اس پر لکھیں گے. اب دیکھا نا جو لنک ہے نا, لنک ان کو دیکھنے پڑتے کہ اس کا تعلق جو قانونی طور پر کن کتابوں سے ہونا چاہیے. یہ مانا لینے کے لیے کہ اللہ دینا بابو سے مراد حضرت صدیق ہیں, یہ دیکھنا پڑے کہ حدیث کیا کہتی ہے, محدثین کیا کہتے ہیں. آیت پیش ہوتی ہے آیتوں ہی سے جو فقہ والے ہیں احکام استعمال کرتے ہیں.
جو عقائد والے ہیں وہ عقائد استعمال کرتے ہیں اور جو اصولی ہیں اس کا تعین کرتے ہیں کہ کس طرح اس سے معنی لینے چاہیے. یہ ان مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے جن کو محدثین نے لیا ہے. اس کتاب کا سوال نمبر 146 ہے. کرب الدین ماں وہ شدہ پر بحث کرتے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ میں گیارہویں شریف پر مستقل اس پر پورا وہ ریکارڈ کروں گا. آپ وہ ریکارڈ لے کر کے اپنے اپنے گھروں میں رکھ لیں. جس وقت کوئی بات پیش آئے, یہ عقیدے کا مسئلہ ہے. ہم لوگ اہل سنت والجماعت ہیں, یہ پتا تو ہو کہ ہم جو اہل سنت والجماعت ہیں, اہل سنت کا اس میں عقیدہ کیا ہے. سبحان اللہ زندہ باد. اس میں کہتے روینا عن علی بن عبداللہ المدینی, یہ امام بخاری کے استاد ہیں, ان کی روایت ہے. لم يكن اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اخذ له اصحاب يقومون بقوله في الفقه الا ثلاثه. صحابہ میں سے کوئی آدمی ایسا نہیں تھا جن کی بات پر لوگ جزم کرتے اور کہتے یہ صحیح ہے. تین صحابی تھے جن کی بات کو وہ کہتے تھے یہ بات بہت پکی ہے. کیونکہ کس نے کی ہے؟ عبداللہ بن مسعود نے کی ہے. اللہ, یہ حضرت زید بن ثابت نے کی ہے, عبداللہ بن عباس نے کی ہے. عبداللہ بن مسعود بھی جناب حضر قرار کو افضل سمجھنے والے لوگوں میں سے, حضرت عبداللہ بن عباس بھی جناب حضر قرار کو افضل سمجھنے والے لوگوں میں سے, ریکارڈ والی بات موجود ہے. تو کہتے ہیں یہ تینوں باتیں آدمی اگر کہہ دیں یہ بات یوں ہے, اس سے پھر آگے پیچھے کوئی نہیں جاتا تھا. اور وہ انہوں نے اس پر یہ ذکر کیا کہ جو یہ بات کہی گئی ہے والذین معہ اشداء علی الکفار, اس سے کون کون لوگ مراد ہیں؟ انہوں نے کہا کہ اس سے وہ 1400 آدمی مراد ہیں جو صلح حدیبیہ میں شہید ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ابی ذر غازی ایک بزرگ گزرے ہیں جو امام مسلم کے کلاس فیلو تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کے بارے میں کہا کہ جب یہ آیت نازل ہوئی اس وقت 1400 آدمی مکمل ہو چکے ہوئے تھے, اس میں آل مدینہ بھی تھے آل مکہ بھی تھے. جس وقت یہ بیعت ہوئی ہے اس وقت 1400 آدمی تھے. ان 1400 آدمیوں میں سے کوئی آدمی حدیث روایت کرے آپ اس راوی پر تنقید نہیں کر سکتے. صحابی کی صحابی سے آگے جو روایت کرے آپ اس پر تنقید کریں تو کریں. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے سنی ہونے کی حیثیت سے ہمیں صحابی پر گفتگو تنقیدی تبصرہ کرنے کی اجازت نہیں. اور آیتیں کون سی ہیں جو یہ عقیدہ دیتی ہیں؟ کہ ان میں سے ایک آیت یہ ہے الذین معہ اشداء علی الکفار, کہ اللہ نے تعدیل کی ہے, ان کو عادل کرا کر دیا ہے, ان کو جسٹیفائی کیا ہے, ان کو ان 1400 آدمیوں کو جنہوں نے سنا کیا. سبحان اللہ. اگر ان 1400 آدمیوں کا ذکر قرآن مجید نے کر دیا ہے تو وہ 1400 آدمی قرآن لے لیں جنہوں نے بیعت کی تھی. کیا کس حوالے سے؟ وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہیں, ساتھ جتنے 1400 آدمی نے ساتھ دینے کا وعدہ کیا تھا. لفظ ساتھ اور بھاگنے کے نہیں, یہ 1400 آدمی کی بولی حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ کی بولی تو نہیں, 1400 کی بولی ہے. اس کا کیا جواز ہے؟ اس پر اور آیتیں پیش کی ہیں انہوں نے. یہ بھی آیت ان میں سے ایک آیت ہے, یہ بھی آیت پیش کی. اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے. اس وقت سرکاری طور پر کے صحابہ جو تھے وہ 39 تھے, یہ 40 مسلمان تھے, یا 44 آدمی تھے صحابی, یہ 45 مسلمان تھے. اس وقت سرکار سے عرض کیا یا رسول اللہ اب باہر نکل کے تبلیغ کرنی چاہیے. آپ نخروں قلیلون والکافرون کثیرون, ہم تھوڑے ہیں کافر بہت ہیں. اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بولے, انہوں نے کہا حسبک اللہ و انا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ کو اللہ کافی ہے پھر میں کافی ہوں. اس سے اہل سنت کا یہ عقیدہ نکلتا ہے جو اللہ کے ہوتے ہوئے کہتے ہیں ولی فلاں ولی میرا مددگار ہے, یہ فلاں صالح میرا مددگار, میرا پیر مددگار ہے, اس کا یہ ثبوت ہے. اگر اللہ کے ہوتے ہوئے کسی اور کی ضرورت نہ ہوتی جب انہوں نے یہ بات کہی تھی تو پروردگار اس کا رد کرتا کہ تو کون ہوتا ہے کافی ہوں, میں جو کافی ہوں. باقی صحابہ کو احتجاج ہوا, اس نے اپنا نام لیا ہے, ہمارا نام نہیں لیا. کتنے سال ہو گئے؟ 6 سال ہو گئے مار کھاتے ہوئے, 7ویں سال میں یہ مسلمان ہوئے تھے. اتنے سال ہو گئے ہیں ہم مسلمان ہوئے تھے اور تکلیفیں اٹھاتے ہیں, ہمارا نام نہیں لیا اور کریڈٹ آتے ہی لیتا جا رہا ہے. کہتا ہے کہ اللہ کافی ہے میں کافی ہوں. رب نے کہا عمر تمہاری اس بات میں ہم ترمیم کرتے ہیں. اچھا
یہ صرف تمہارا حصہ نہیں ان سب کا حصہ سبحان اللہ ان کو نکال کے تو کافی نہیں ان کے سمیت تو کافی سبحان اللہ پروٹیکشن قرآن نے دی جن کو اللہ نے کافی کہا ہے سرکار کے مشن کے لیے اللہ نے ان کی توثیق کر دی ہے ان کی تعدیل کر دی ہے وہ سارے کے سارے حق پر ہیں اس لیے ان صحابہ میں سے کوئی آدمی روایت کرے صحابی پر گفتگو نہیں کر سکتے اب جو یہ ساری آیات جو ہیں اس سلسلے میں ہیں کیوں یہ سلسلے پیش ہوگی جب سارے مراد ہیں صرف چار مراد ہوں پھر یہ مطلب نکلتا ہے کہ یہ چار جب روایت کریں تو ان پر تم کوئی گفتگو نہ کیا کرو باقی صحابہ روایت کریں تو ان کو کاٹو جس طرح کاٹ سکتے ہو رب نے سب سے منع فرما دیا جنہوں نے میرے مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے پیار کی نظروں سے دیکھا ہے اور محبت کے وعدے کیے ہیں اور پورے کر دکھائے ہیں ان کو ہم یہ نہیں سننا چاہتے کہ انہوں نے معاف دیا تم یہ کتاب ہے مقدمہ ابن السلام اس کا صفحہ 148 ہے جس میں یہ لفظوں میں لکھی ہے لفظوں لکھ کر کے بتایا ہے کہ اسے وہ سارے صحابہ بلائے اب تم اکیلے جو مرضی یہ کرو نہیں تمہیں دیکھنا ہوگا محدثین کی کیا رائے ہے محدثین نے جب صحابہ کو پروٹیکشن پیش کی کہ صحابی کی روایت پر گفتگو نہیں کر سکتے ہو کیوں نہیں کر سکتے ہو کہ اللہ کریم نے کہا والذین معه اشداء على الکفار یہ صحابہ کا نام لے کے کہا اس کے ساتھی ہیں کافروں پر سخت ہیں مومن پر رحم دل ہیں رکوع اور سجدے کی حالت میں پائے جاتے ہیں وہ سارے کے سارے حق پر سبحان اللہ ہاں تم سب کو حق پر کہتا ہے اس لیے صحابہ کی روایت پر تنقید نہیں کر سکتے ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیر مفکر اسلام اب یہ وقت ہوتا ہے اسی الکفایا فی المنوایا پر گفتگو کر دیں انشاءاللہ گیان شیف کو گیان شیف ہو رہی ہے نا گیان شیف میں مستقل یہ مضمون سارے کا سارا ریکارڈ کراؤں گا اور وہ دوستوں سے کہوں گا پورے ملک میں پھیلا دیں جی جی ماں کے لال کا سینہ سنتا میرے ساتھ بات کرے سبحان اللہ یہ